صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل وحبل سلطانه عنا واقطع رجاءه منا وادراه عن البلوع بنا. اللهم صل على محمد وآله واجعل آباءنا وأمهاتنا وأولادنا وأهالينا وذوي أرحامنا وقرباتنا وجيراننا من المؤمنين والمؤمنات منهم في حرز حارز وحسن حافظ وكعف مانع وألبسه منه جننا واقيا وعاتهم عليه أسلحة مازية. اللهم وعم بذلك من شهد لك بالربوبية وأخلصك بالوحدانية وعاداه لك بحقيقة العبودية واستظهر بك عليه من معرفة العلوم الربانية واستظهر بك عليه في معرفة العلوم الربانية. اللهم احلل ما عقد وافتق ما رتق وافسخ ما دبر وثبته إذا عزم وانقض ما أبرم. اللهم واهزم جنده وابتل كيده واهدم كافه وأرغم أنفه. اللهم اجعلنا في نظم أعدائه وأعزلنا عن عداد أوليائه لا نطيع له إذا استهوانا ولا نستجيب له إذا دعانا. نعبر بمناواته من أتى أمرنا ونعد عن متابعة من اتبع زجرنا. اللهم صل على محمد خاتم النبيين والسيد المرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. وعذنا وأهالينا وإخواننا وجميع المؤمنين والمؤمنات مما استعذنا منه وأجرنا مما استجرنا بك وأجرنا مما استجرنا بك من خوفه واسمع لنا ما دعونا به وآتنا ما أغفلناه واحفظ لنا ما نسينا وسيرنا بذلك في درجات الصالحين ومراتب المؤمنين. آمين رب العالمين.
وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. سیف مبارک سجادی کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے اہل دعا بندے ہیں ان میں ہمارا شمار فرمائے, ہماری عاقبت بخیر فرمائے. آپ کو پتہ ہے شب جمعہ ہے اور شب دعا ہے, شب مغفرت ہے. اپنے لیے دعا کریں, اپنے والدین کے لیے دعا کریں, اپنے عزیز و اقارب کے لیے دعا کریں, اپنے مرحومین کے لیے دعا کریں, ان کے لیے دعا کریں جن کا کوئی والی وارث نہیں ہے, ان کے لیے دعا کریں کہ جن کی اولاد نہیں ہے, جن کا وارث نہیں ہے. اپنے شہداء کے لیے دعا کریں, اپنے وہ جو علماء مرحومین ہیں ان کے لیے دعا کریں. اور دعا کرنے سے کیا ہے, جب آپ دعا کرتے ہیں شب جمعہ, ایک تو یہ ہے کہ اللہ کی رحمت میں آپ شامل ہو جاتے ہیں, دوسرا یہ ہے کہ آپ کے مرحومین خوش ہو جایا کرتے ہیں. چونکہ شب جمعہ کیا ہے سو سگنیفیکنٹ, شب جمعہ کیا ہے سو امپورٹنٹ. شب جمعہ کیا ہے کہ مرحومین آتے ہیں اپنے اپنے گھروں میں, اپنے اپنے جو ان کے ریلیٹیوز ہوتے ہیں, جو اپنے رشتہ دار ہوا کرتے ہیں, ان کے پاس آتے ہیں, گھر میں آتے ہیں, دیکھتے ہیں. جب دیکھتے ہیں کہ کوئی نصف شب تک, چونکہ ہر ایک کی ٹائم فریم ہوا کرتا ہے, ہر ایک کی ٹائم لمٹ ہوا کرتی ہے, بعض ہفتے میں آتے ہیں, بعض مہینے میں آتے ہیں, بعض سال میں آتے ہیں, لیکن آتے ہیں شب جمعہ. اب جب شب جمعہ آتے ہیں اور ہر ایک اگر مست و مگن ہے اپنے کام میں, اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان کو, مرحومین کوئی کوئی یاد کرنے والا نہیں ہے, کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے, کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے, کوئی صلوات پڑھنے والا نہیں ہے, آپ سارے مل کے ایک صلوات پڑھیں سارے اپنے اپنے مرحومین کے لیے, اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد, کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے, پریشان ہو جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ہے, کس قسم کے, ان کے لیے ہم نے اتنی زحمتیں کی, ان کے لیے ہم نے اتنی مشقتیں کی, ان کے لیے جو ہے نا وہ ویلفیئر کے لیے, ان کی فلاح کے لیے, ان کی صلاح کے لیے, ان کی اچھی زندگی کے لیے کیا کیا ہم نے کیا ہے اور یہ کیا کیا کر رہے ہیں. اس وجہ سے ایک فریضہ بنتا ہے, اور بالخصوص جو یہاں پہ زندہ ہے, زندہ اولاد جو ہوتی ہے نا, زندہ اولاد وہ اپنے بزرگوں کو مرنے نہیں دیتی ہے, ہمیشہ ان کے لیے یاد آخرت کا وہ سامان ہے وہ فراہم کیا کرتی ہے. مرحومین کے لیے بہترین چیز یہ ہے, بہترین شب جمعہ کیا ہے, ان کے نام کا صدقہ دے, بہترین چیز ہے. تھوڑا وہ جتنا مرضی ہے آپ جتنا کر سکتے ہیں, جتنا اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے. بعض آتے ہیں وہ ایک ایک پینی ہی ڈالتے رہتے ہیں اس میں باکس میں, اس طرح نہیں کہہ رہے, اللہ نے آپ کو دیا ہوا تو زیادہ اس میں زیادہ مصرف کرنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو زیادہ عطا کیا کرتا ہے, چونکہ وہ اتنا بے حساب عطا کرنے والا ہے, واسع علیم ہے, وسعت والا ہے وہ. یرزقہ من حیث لا یحتسب, انسان سوچتا بھی نہیں ہے کہ وہ کہاں کہاں سے انسان کو رزق دیتا ہے, آپ امیجن نہیں کر سکتے, آپ سوچ نہیں سکتے کہ آپ وہ کہاں کہاں سے اس کے جو سورسز ہیں, اس وجہ سے کہ ہاں وہ مسبب الاسباب ہے نا, ہر سبب اسی کے تابع ہے. جو کچھ بھی اس کائنات میں ہے سارے کا سارا کیا ہے, رب العالمین کے اس ارادے اور مشیت کے تحت چل رہا ہے. وہ کہاں کہاں سے آپ کو دے, یو ڈونٹ نو, یو کانٹ امیجن اٹ, آپ کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کہاں کہاں سے وہ رزق دینے والا ہے. آپ کو کئی دفعہ تو اس نے دیا ہے, اور کئی دفعہ آپ سوچتے بھی ہیں کہ میں جو ہے نا سوچ بھی نہیں رہا تھا کہ یہ پیسہ جو ہے نا کیسے آئے گا, آپ امیجن نہیں کر سکتے. تو وہ دیتا ہے نا, یرزقہ من حیث لا یحتسب, من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب.
تقوی الہی تم اختیار کرو، اللہ تمہارے لیے رستوں کو کھولتا رہے گا، وہ جو ہے نا جو وے آف ایکسس ہے وہ اختیار کرے گا، یو ڈونٹ وری، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ تقوی الہی کو اختیار کرنا ہے. من یتق اللہ یجعل لہ مخرجا، دنیا والے آتے رہیں اس کے لیے دروازے بند کرتے رہیں، دنیا والے آتے رہیں اس کے سامنے بلاکر لگاتے رہیں، اس کے سامنے بڑے بڑے جو ہے نا وہ سد بناتے رہیں، اس کے سامنے بڑے بڑے جو ہے وہ بریکر لگاتے رہیں، جو کچھ بتی ہے. کیا ہے؟ من یتق اللہ یجعل لہ مخرجا. یہ سورہ طلاق کی آیتیں ہیں، تو جو تین نمبر آیت، دیز آر ویری ویری امپورٹنٹ جو ہے نا ورسز آف قرآن، بالخصوص ان کے لیے کہ جن کی دشمنی چل رہی، بالخصوص ان کے لیے کہ جن کے رزق روزے میں کمی ہے، بالخصوص ان کے لیے کہ جو مصیبتوں اور مشقتوں میں گرفتار ہیں. یہ آیات جو نا پڑھا کریں، یہ آیات اسپیشلی صبح کی نماز کے بعد 7 دفعہ پڑھا، 7 times. من یتق اللہ یجعل لہ مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب. وہاں تک پڑھیں، قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، یہاں تک پڑھیں. آپ پڑھ کے دیکھیں، آپ آزما کے دیکھیں، 7 times every day صبح کی نماز کے بعد. تو کیا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے شب جمعہ کو؟ ہم نے چونکہ ایک چیز کے جو انسان کو دعا سے روکتی ہے وہ شیطان ہوا کرتا ہے، خواہشات نفسانی ہوا کرتی ہیں. کیا ضرورت پڑی ہے دعا کی؟ یہ تو ایک قسم کی افیون ہے، یہ تو ٹاکسیفیکیشن ہے، یہ تو بس ایک نشہ اور جو ہے نا ایک دوا کی ٹائپ جو ہے نا وہ یہ ہے. یہ گناہ ہے سوچنا، یہ دشمنان دین کے جو ہے نا بنایا ہوا یہ ہتھ کنڈا ہے. ورنہ ہر انسان، خواہ مسلم ہے نان مسلم ہے، جب بھی مشکل آتی ہے خود بخود یہ جسم، خود بخود یہ انسان کی کیفیتیں، خود بخود انسان کا جو پور اعضاء بدن دعا کا روپ دھار لیتے ہیں. یہ ایک فطری چیز ہے دعا. آپ نے دیکھا ہے کہ وہ لوگ کی جو کشتیوں میں سوار، اور قرآن نے بھی کہا ہے کہ جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو میں کس کو یاد کرتے اس ٹائم، کہتے ہیں یا اللہ آپ کے تو ساحل پہ لگا دے، دیکھ ہم تیری کس طرح بندگی کرتے ہیں، تیری کس طرح عبادت کرتے ہیں. کیوں ساحل پہ پہنچتے ہیں؟ فلما نجانا، مجھے سے نجات مل گئی، ہم تو خود تیر کے آئے، ہم نے تو یہ کیا. فوراً بھول جاتے ہیں. یہ کتنا ناشکر ہے انسان، جس نے انسان کو سب کچھ دیا ہے، ہر چیز سے نوازا. شیطان کے ہتھکنڈوں میں سے ایک یہ ہے کہ انسان کو دعا کی طرف نہیں آنے دے. اور دعا کے لیے جو کیا خوبصورت انداز کے ساتھ حضرت امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو اس دعا کے حصے میں، جس میں ہماری ابھی توضیح اور تفسیر ہو رہی ہے، امام علیہ الصلوۃ والسلام نے عمومیت رکھی ہے یہاں پہ اس دعا کے حصے میں. کیا عمومیت ہے؟ سب کو شامل کیا اس دعا میں. یعنی کیا کرنا ہے؟ اپنے والدین کے لیے دعا کرو، اپنے جو ماں ہے، اوپر آپ کی جو ہے نا چلے جائیں، آپ کی والدہ ہے، والدہ کی والدہ ہے، شوہر کی والدہ، یہ ساری مائیں ہوتی ہیں، ماؤں کے لیے سارے اوپر جو ہے نا اس طرح، دادی ہے، نانی ہے، پر نانی ہے، پر دادی ہے، اوپر جو ہے نا وہ چلے جائیں، ساری کے سارے مائیں ہیں یہ انسان کے لیے، ان سب کے لیے دعا کریں. اسی وجہ سے آبا انا کیا ہے؟ انسان کا باپ، انسان کا دادا، انسان کا پردادا، تو اسی طرح جو ہے نا اوپر چلے جائیں، یہ سارے آبا ہیں. اسی طرح امہات ہیں، امہات بھی جو ہے نا اسی طرح سلسلے کو اوپر چلے جائیں تو یہ امہات بن جائے گا. اولادنا و اہالینا، اہل و عیال ہیں، عزیز و اقارب ہیں، ان سب کو دعا میں شامل کرو، سب کو دعا میں جو ہے نا وہ
شامل کریں، دوسرے مومنین کو جو ہے نظم، دوسرے مومنین کو شامل کرنے سے کیا ہوتا ہے، اس میں کوئی دعا میں خلل آنے والا نہیں ہے، بلکہ دعا کی قبولیت بہت سرعت کے ساتھ ہو جاتی ہے جب انسان دوسروں کو شامل کرتا ہے، دوسروں کو. اسلام نے کیا کیا دیکھیں اس سلسلے میں، میں چونکہ ٹائم میرے پاس اتنا ہی ہوتا ہے، ایک گھنٹے میں ہم نے تمام کرنا ہوتا ہے، اور اسی میں آپ کو کچھ آپ کے لیے ہوم ورک بھی جو ہے نا رکھتے ہیں. اس سلسلے میں دیکھیں جو صحیف عبودیت ہے ہماری، اس میں ہم نے کئی روایات جو ہے نقل کی. میں یہاں پہ کوئی روایت جانا آج پڑھنے والا نہیں، میں فقط آپ کو مفہوم بتانے والا ہوں. 40 مومنین جب مل کر دعا کرتے ہیں، اللہ اس دعا کو رد نہیں کرتا ہے، رد نہیں ہوتی ہے، دعا قبول ہوا کرتی. آپ باقی مومنین کے نام لے لیں، دعا جلدی قبول ہو جاتی. اسلام نے کیا کیا ہے؟ اسلام وہ دین ہے کہ جس میں انفرادیت مضموم ہے، انفرادیت کو، انڈیویجولزم کو، اپنی ذات کی حد تک جو ہے نا رہنے کو اسلام نے کیا کیا ہے، مذمت کی. اسلام نے پوری دنیا کو ایک گھر بنا کے پیش کیا ہے، ایک گھر بنایا اسلام. چونکہ یہاں پہ جس انوائرمنٹ میں ہم لوگ رہتے ہیں، یہاں پہ انفرادیت زیادہ ہے، می مائی فیملی، می مائی فیملی، می مائی فیملی، اسی میں جو ہے نا وہ اسی چکر میں رہتے ہیں. نہیں، اسلام نے کہا کہ نہیں، وہ تو ہمارے جو دوسرے ہیں، وہ ہم سے ہیں، وہ بھی آپ کی فیملی، وہ جو آپ کے عزیز و اقارب ہیں، وہ بھی آپ کی فیملی. می مائی فیملی، اس سے نکلو ذرا. انڈیویجولزم جو ہے، انڈیویجولزم اسلام میں مضمون ہے. اسلام نے اجتماعیت رکھی ہے. آپ مجالس میں کیوں جاتے ہیں؟ چونکہ اجتماعیت ہوتی ہے اس میں. آپ جمعے پہ کیوں جاتے ہیں؟ اجتماعیت ہوتی ہے. آپ دعا کی محفلیں کیوں کرتے ہیں؟ چونکہ اس میں اجتماعیت. ہر وہ کام کے جس میں اجتماعیت ہے، اسلام میں وہ کام بہت زیادہ مستحسن ہے. اسلام نے اسے اپریشیٹ کیا ہے، ویل ڈن کیا ہے، آفرین کہا ہے. وہ لوگ کے جو اجتماعی کاموں میں، جو سوشل ایکٹیویٹیز کی طرف جاتے ہیں، فقط یہ اپنی ذات کو نہیں دیکھتے، اپنی ذات کو نہیں دیکھتے، اپنی ذات کو دیکھ، چھوٹے لوگوں کا کام ہوتا ہے، اپنی ذات کے متعلق انسان سوچتا رہے، اپنی خود حیثیت کے متعلق سوچتا رہے. یہ بڑے لوگ نہیں اس طرح کرتے ہیں، چھوٹے لوگوں کا کام ہوتا ہے یہ انفرادیت. مجھے کوئی جو ہے نقصان نہیں، باقی جاتے ہیں. نہیں، اسلام کہتا ہے کہ اگر اجتماع کو نقصان ہوتا ہے اور تمہیں ذاتی طور پہ فائدہ ہوتا ہے، اپنا نقصان برداشت کر لو. اجتماعیت کو ٹھیس نہیں پہنچنی چاہیے، اجتماعیت کو نقصان نہیں آنا چاہیے. یہ اسلام کی کیا ہے؟ یہ اسلام کی پرسیپشن ہے، یہ اسلام کی اسلامک آئیڈیالوجی کی ہے. خود محوری سے انسان کو نکلنا چاہیے، یہ دعا سے، خود محوری سے انسان. اسی وجہ سے ہے روایات میں کہ جب ایک انسان اپنے ساتھ دوسرے مومنین کو بھی شامل کرتا ہے دعا میں، تو روایت ہے اصول کافی کے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 58 ہے، فرمایا کہ اس وقت کیا ہوتا ہے کہ فرشتے اللہ سے کئی گنا اس کے لیے اجر لے کر آتے ہیں. فرض کیے کہ آپ نے دعا جب کی ہے، ویسے دعا کی تو آپ کو 1 کلو ثواب ملا، ٹھیک، لیکن آپ جب دوسرے مومنین کو شامل کرتے ہیں، فرشتے کہتے ہیں نہیں یا اللہ، 1 کلو نہیں، اس کے لیے 10 کلو دے دو، اسے 10 کلو دے دو. اسے کیا ہوتا ہے؟ 10 کلو دیتے. اسے ہوتا ہے کئی گنا. اب کئی گنا، میں نے مثال دی آپ کو سمجھانے کے لیے. آپ ممکن ہے 1000 کلو کہیں، وہ مثال دے رہا ہوں آپ، کئی گنا اس میں اضافہ کر کے لے کے آتے ہیں. کون؟ فرشتے. لہٰذا دعاؤں میں کیا کرنا چاہیے؟ والدین کو شامل کر، والدین کو دعا، جب انسان والدین کو دعا میں شامل کرتا، اور بالخصوص بالخصوص واجب نمازوں میں جب انسان والدین کو یاد کرتا ہے، ایک چیز کے جو انسان کے رزق میں اضافہ کا باعث بنا کرتی ہے، وہ یہ ہے کہ انسان اپنی واجب نمازوں میں، جو obligatory prayers ہیں، ان میں اپنے والدین کو شامل کرے. قنوت نہیں پڑھے جی، جس طرح قنوت ہے، قنوت حضرت ابراہیم والی دعا ہے جی، وہ پڑھے.
رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. فرضا مجھے قرار دے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ, نماز قائم کرنے والے لوگ ہیں میرے شمار میں, ومن ذریتی اور میری جو پروجنی ہے, میرے عزیز ہیں, میری اقارب ہیں, میری اولاد ہے, ان کو بھی جو ہے نماز قائم کرنے والوں میں قرار دے. پروردگار تو قبول کر, پروردگار تو غفران کر, ربنا اغفر لی, مجھے بھی تو جو ہے نا مغفرت فرما, میری مغفرت فرما, ولوالدیہ اور میرے والدین کی مغفرت فرما, وللمؤمنین اور سارے مؤمنین کی بھی یا اللہ تو مغفرت فرما, یوم یقوم الحساب قیامت کے دن. کیا ہے, آپ نے دعا کر دی, اپنے لیے دعا کی, آپ نے اپنے والدین کے لیے دعا کی, آپ نے مؤمنین کے لیے دعا کی. می مائی فیملی سے آپ نکلے, می مائی فیملی سے آپ نکل گئے. جب آپ نے کہا مجھے افسوس ہوتا ہے, بعض کیا کریں پھر, اس طرح آپ کو سمجھانا تو پڑتا ہی ہے جی. اسلام نے کیا کیا ہے, اسلام اتنا خوبصورت دین ہے جی, کہ مسلمان میں بگاڑ آ سکتا ہے, اسلام میں کسی قسم کا کوئی بگاڑ. اسلام جیسی وہ ویلیوز, وہ تعلیمات, وہ ٹیچنگز آپ سوچ نہیں سکتے کسی اور مکتب میں ہوں. اس وقت جو مصیبت ہے مسلمانوں کی مصیبت ہے, اسلام کی نہیں ہے مصیبت. یہ جو بدبختیاں آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسلمانوں کی ہیں بنائی ہوئی, اسلام کی نہیں ہے. اسلام تو دین رحمت ہے, اسلام کیا ہے, جے ریلیجن آف پیس اینڈ پروسپیرٹی, یہ وہ دین ہے. بگاڑ پیدا کیا ہے یہ, بالخصوص جو مسلمان حکمران ہیں ان کی یہ غلط پالیسیوں کی وجہ سے اسلام کو ضربہ. اسلام نے جو ہے نا وہ مختلف قسم کے جو یہ ان لوگوں نے خنجر چلائے ہیں اسلام پر, خنجر چلائے ہیں. اسلام نے جو ہے نا ہمیشہ کہا ہے اپنے لیے دعا کرو, اپنے والدین کے لیے دعا کرو, اپنے عزیز و قارب کے لیے دعا کرو, اپنے دوست احباب کے لیے دعا کرو, اپنے مومنین مومنات کے لیے دعا کرو. دعا جلدی آپ کی قبول بھی ہوتی ہے اور آپ کو کئی گنا اس کا ثواب بھی ملتا ہے. ایک مختصر سی بریک ہے انشاءاللہ, اس کے بعد ہم آپ کی خدمت میں آ رہے ہیں. چونکہ بعض جو چیزیں ہیں جن کا تعلق انفرادی ہے, بعض چیزیں جن کا تعلق اجتماعی ہے, اس پہ ہم چاہتے ہیں کہ تھوڑی سی جو ہے نا وہ ڈسکس ہو جائے. انشاءاللہ مختصر سی بریک ہے.